ਹੀ ਬੜੇ ਚਲਾ ਗੁਰਦਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਸਰ ਕਬਲੇ ਇੱਜ਼ਤ ਕਬਲੇ ਇਤਰਾਜ਼ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਸੁਣਨਾ ਬੰਦ ਰਹੀ ਸਾਹਿਬ ਗੁਰਦਾਨੀ ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਖੁਸ਼ਾ ਜੀ ਓਏ ਬਾਬ ਜੀ ਸਰ ਕਬਲੇ ਇੱਜ਼ਤ ਕਬਲੇ ਬਾਹ ਸੁਣਾ ਤੂੰ ਪਾਓ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਗਿਆ ਉਹ
ਕਰਮਾ ਰਸਿਆ ਇੱਕ Hey, hey, hey.
یہ شکریہ مالک نصیر بان صاحب، مالک کاشم بان، کریانہ سٹور لطانی جی خوش رہا جی، سردار نصرہ بابو جی ایک ایک ہزار روپیہ نپا دینا ہوں جی، چلے چلے چلے، ہائے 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 ہائے، فیصل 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 کانوا بھنوا صاحب جے یا جا کرو سلمان دا جوڑا بڑا کام کری، ہائے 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 ہائے، بسم اللہ فیصل فیصل، ہائے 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 ہائے، چلے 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 چلے، ہاں ہٹے ہٹے چلے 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 چلا، بسم اللہ میرا سیتا مر گیا بابا تے مون دیا واقعی دو اگری اتا دیتیا میرا سیتا ہر چار بچ گئی بھائی بابا شہر کوئی کانڈیا سے بیٹھ نہیں بکایا چھوڑ دیا اٹھی جگہ دیا لگنا آجی یا دکھالی یا دیڑے لگ سے تا کام بولتی لگ سے نیڑے تا جان جی سرکار نے یہ کام نہیں تھا ہر کو نبی سکتی ہے سیاسی میں جوازی سکتی ہے سرکار علی حسین خان کے سرکار علی حسین خان کے سرکار ملک زین العابدین فلوہ صاحب، ہائے